الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم، وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: ما خاب من استخار ولا نديم من استشار، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیو، یہ سارا کا سارا مجمع ماشاءاللہ پرانوں کا مجمع ہے، کام کرنے والوں کا مجمع ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں نسبت دین پر جمع فرمایا ہے. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ دین پر چلنے والا مجمع لاکھوں کا ملے گا، یہ محنت کرنے والا مجمع بہت کم ملے گا. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس محنت کے لیے منتخب کیا ہے، چھانٹا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ دین راضی کر کے دیا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی کا انتخاب ہے. اللہ تعالی جس کو چاہتا ہے قبول فرماتا ہے. اس لیے میرے بھائیو، دین امانت ہے. اس دین کی محنت کو امانت داری کے ساتھ کرنا ہے. جس طرح دین امانت ہے، اسی طرح مشورہ بھی امانت ہے. جس طرح دین کا اہم رکن نماز ہے، اسی طرح دعوت کا اہم رکن مشورہ ہے. جس کی نماز نگی اس کا دین نگی، جس کا مشورہ نگی اس کی کوئی دعوت نہیں. کام کی کمزوری مشورے کی کمزوری ہے. میرے بھائیو، مشورے کا مقصد تقاضا پورا کرنا نہیں ہے، بلکہ مشورے کا مقصد ساتھیوں کو لے کر چلنا ہے. تقاضا وہ پورا کرے گا جو ساتھی قربانی دے گا. جس مشورے سے تقاضا پورا نہیں ہوا وہ مشورہ کمزور نہیں ہے، بلکہ جس مشورے سے ساتھی کٹ گیا وہ مشورہ کمزور ہے. ساتھی ساتھی سے مشورہ کرنا مشورے کی کمزوری ہے. ساتھی کا کسی جماعت سے مشورہ کرنا یہ بھی مشورے کی کمزوری ہے. جماعت کا کسی ایک ساتھی سے مشورہ کرنا یہ مشورے کی کمزوری ہے. کسی ذمہ دار ساتھی کو چھوڑ کر مشورہ کرنا یہ مشورے کی کمزوری ہے. جس طرح مشورہ امانت ہے، اسی طرح رائے بھی امانت ہے. جو اپنی رائے کے مطابق فیصلہ کرانا چاہتا ہے وہ اپنی رائے کو بنا بنا کر پیش کرے گا، اور جو اپنے رائے کے مطابق فیصلہ کرانا چاہتا ہے مشورے سے پہلے اپنے رائے کا ماحول تیار کرے گا. مشورے کے باہر اپنی رائے نہ دے. اگر کوئی رائے پوچھے تو اس سے یوں کہے کہ ہم اپنی رائے مشورے میں دیں گے انشاءاللہ. مشورے کے بغیر فیصلہ نہ کی اور فیصلے کے بغیر مشورہ نہیں. جس طرح میرے بھائیو، ذمہ دار کے بغیر جماعت نہ کی، اسی طرح جماعت کے بغیر ذمہ دار نہیں. مشورے میں رائے پہلے پرانوں کی ہوگی، پھر ان کی رائے ہوگی جو قربانی میں آگے ہیں. نئے ساتھی کو رائے دینے پر پوچھنا چاہیے، رائے پوچھنے پر دینا چاہیے. مشورے میں جو خاموش بیٹھتا ہے پہلے اس کی رائے لی جائے گی، ورنہ باہر جا کر یوں کہے گا مشورے والوں نے تو ہماری رائے لی نہیں اور فیصلہ کر دیا. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد حضرت عمر کے زمانے میں ایک مشورہ ہو رہا تھا. علی مرتدہ خاموش تھے، تو عمر فاروق نے فرمایا: علی تم بولتے کیوں نہیں، بولو تمہاری کیا رائے ہے. اس لیے جو ساتھی خاموش ہے اسے ضرور رائے لی جائے، ورنہ کیا ہوگا، باہر جا کر یوں کہے گا مشورے والوں نے تو ہماری رائے لینے اور فیصلہ کر دیا. مشورے کے بعد اگر کوئی یہ کہے کہ مشورہ کس نے لیا اور فیصلہ کس نے کیا، تو اس سے بڑھ کر بھائیو کوئی فتنہ نہیں. اس لیے کسی اہم تقاضے پر اگر کوئی ذمہ دار ساتھی نہیں ہے تو اسی وقت تک کوئی بات طے کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، مشورے کو آگے کیا جائے گا. مشورے کے بعد اگر کوئی نقصان ہو گیا تو اس طرح کہنا کہ مشورے والوں نے ہماری رائے لی نہیں، دیکھو نقصان ہو گیا، اس طرح کہنا منافقوں کا مزاج ہے. اور اس طرح کہنا کہ جو اللہ نے چاہا اسی پر ہمارا ایمان ہے، یہ ایمان والوں کا مزاج ہے. میرے بھائیو، ایک عذر اور ایک شرعی عذر. اگر شرعی عذر ہے تو کوئی بات نہیں، لیکن بلا شرعی عذر کے اپنی جان بچانے کی نیت سے عذر پیش کر رہا ہے یا تقاضے دوسروں پر ڈال رہا ہے، تو وہ عورت تو وہ دعوت کے کام کا صاف انکار کر رہا ہے. مشورے میں بیٹھنا اسی بنیاد پر ہو کہ ہم تو تقاضے پورا کرنے آئے ہیں. جو تقاضے دوسروں پر ڈالے گا اللہ اسے ہٹا کر دوسروں کو کھڑا کر دے گا. جو فکر زیادہ کرے گا رائے اس کے حصے میں آئے گی، تقاضے اسی کے حصے میں آئے گے جو زیادہ قربانی دے گا.
رائے کی کثرت اختلاف نہیں ہے بلکہ رائے کی کثرت رائے کو نکھارتی ہیں۔ ہر رائے میں کوئی نہ کوئی نقص ہوتا ہے، کمزوری ہوتی ہیں، جب لا کر اس کو مشورے میں رکھ دیں گے پھر اس پر رائے کی کثرت ہوگی تو اس رائے میں نکھار پیدا ہوگا، رائے میں طاقت پیدا ہوگی۔ کوئی ذمہ دار ساتھی اپنی ذاتی تعلقات کی وجہ سے کسی ساتھی کو کوئی کام دے جو اس کام کی صلاحیت نہیں رکھتا تو اس ذمہ دار پر میرے بھائیو اللہ کی لعنت ہے۔ مشورے میں فیصلہ رائے کی کثرت پر نہیں ہوگا بلکہ مشورہ قوت رائے بصیرت پر ہوگا۔ مشورے کے بعد اگر کوئی پوچھے تمہاری کیا رائے تھی تو اسے یوں کہیں جو مشورے میں طے ہو گیا وہ ہماری رائے ہے۔ اس کے باوجود بھی یہ پوچھے کہ تمہاری کیا رائے تھی تو اسے یوں کہیں وہ تو مشورے میں طے ہو چکی۔ ساتھی ساتھی سے مشورہ نہ کرے، ساتھی کسی جماعت سے مشورہ نہ کرے، جماعت کسی ایک ساتھی سے مشورہ نہ کرے بلکہ جماعت جماعت سے مشورہ کرے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھلائی ہوگی، برکتیں ہوگی، اجتماعیت پیدا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پر دین کو مکمل فرمایا اور ایک ضابطہ بنا دیا کہ جس کی زندگی میں دین ہوگا وہ دونوں جہاں میں کامیاب ہوگا اور جس کی زندگی میں دین نہیں ہوگا وہ دونوں جہاں میں ناکام ہوگا۔ لوگوں کی زندگی میں دین آ جاوے اور امت میں صحیح نہج پر دین کی محنت پہنچ جاوے اس کے لیے بھائیو مشورہ ہوتا ہے۔ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد تو ذمہ داری کے پورا کرنے پر ہے۔ اللہ نے قرآن کریم میں مشورے کی اہمیت بیان کی ہے کہ مشورے کو نماز کے ساتھ بیان کیا ہے۔ اگر ہمارا مشورہ کمزور ہو گیا تو اس کا اثر سارے عالم کے شعبوں پر پڑے گا، مشورے کی بے اصولی کا اثر سارے عالم کے شعبوں پر پڑے گا، چاہے مشورہ چاہے وہ مشورہ کسی بھی شعبے کا ہو، یہاں تک کہ اجتماع اعمال کے مشورے کی بے اصولی کا اثر بھی انفرادی امور اور شخصی امور پر بھی پڑے گا۔ مشورہ نماز کے بعد سب سے بڑا اجتماعی عمل ہے، مشورہ سے بڑا اجتماع عمل کوئی نہیں ہے۔ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، اللہ نے جس طرح عبادات میں نماز کو بیان کیا ہے اس طرح دعوت میں اہم رکن مشورہ ہے۔ ہم نے تو اولاً مشورہ کو کارکنان کے درمیان کی چیز سمجھ لیا، کام کرنے والوں کے درمیان کی چیز، حالانکہ مشورہ ہر نمازی کے لیے ہے، ہر مصلی کے لیے ہے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا مشورہ اتنا عمومی تھا کہ منافقین کی آپ کے مشورے کے اندر بیٹھ جاتے تھے، حالانکہ منافقین کی دشمنی کفار سے بھی جا سکتا تھی۔ ہمارا مشورہ ہر ایمان والے سے ہے۔ ہم نے اصل میں غلطی یہ کی کہ ہم نے کام اور انتظام کو ایک ہی چیز سمجھ لیا ہے۔ انتظامی امور کا مشورہ تو پرانوں سے ہے اور کام کا مشورہ تو ہر ایمان والے سے ہے۔ میرے بھائیو مشورے کو اجتماعی بناؤ۔ علماء نے لکھا ہے اجتماعی عمل میں مشورہ کرنا واجب ہے اور انفرادی عمل میں مشورہ کرنا مستحب ہے۔ مشورہ کو اجتماعی بناؤ، اور مشورہ کو اجتماعی بنانے کے لیے دو بنیادیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اپنے ساتھیوں سے رائے خوب لیا کرو، جو بھی فیصل ہو وہ اپنے ساتھیوں سے رائے خوب لیا کرے۔ نمبر دو، مشورے کو مضبوط بنانے کی دوسری بنیاد، اپنے مشورے کو اجتماعی بنانے کا مطلب یہ ہے اپنے تقاضے کو، دنیاوی تقاضے کو قربان کر کے مشورے میں آؤ۔ جیسے ہم نماز کے لیے اپنی ہر دنیاوی ضرورت کو قربان کر کے نماز کے لیے آتے ہیں، اور اپنے ساتھیوں سے بھائی امور کو مت چھپاؤ۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی مجلس میں بوڑھے اور جوان سب ہوتے تھے، حالانکہ حضرت عمر کا بہت دبدبا تھا، بہت رعب تھا۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی موجودگی میں اور آپ کے مشورے منافقین بھی بیٹھتے تھے، لیکن آپ توریہ کرتے تھے کسی روح کے بارے میں تاکہ منافقین مشرکین کو اطلاع نہ کرے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے مشورے میں منافقین کی اتنی وسعت تھی تو ایمان والوں کے لیے میرے بھائیو کتنی وسعت ہوگی، کتنی وسعت ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے باوجود حکم ہوا کہ نبی جی آپ صحابہ سے مشورہ کرے۔ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، مشورہ رحمت ہے، مشورہ سے اجتماعیت پیدا ہوتی ہے۔ حدیث پاک میں ہے جب تک تم مشورے سے چلتے رہو گے تب تک تم خیر پر رہو گے، اور جو ساتھی بھی تمہارے مشورے میں نہیں ہوگا بہت ممکن ہے تمہاری رائے اس کے فیصلے سے بہتر ہو۔ ایسا بہت ہوا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ مخلصین کی دلوں میں صحیح بات الہام کرتے ہیں۔ ہم نے کسی ساتھی کو ہلکا سمجھ کر چھوڑ دیا اور فیصلہ کر دیا اور ہم نے سب سے رائے لے لی، بھائیو امیر کی ذمہ داری وہ نہیں ہے کہ جو ساتھی کہے وہ کرے، بلکہ امیر کی ذمہ داری یہ ہے کہ سب سے رائے لے، لیکن اللہ تعالیٰ جو دل میں ڈالے وہی فیصلہ کرے۔ رائے کا اصرار کرنے والوں کو انکار کا گناہ ملے گا، اجتہاد کرنے والوں کو خطا کا اجر ہوگا۔ میرے بھائیو ساتھی ہر ایک سے رائے لے، لیکن رائے لینے کے بعد ہماری ذمہ داری ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جو دل میں ڈالے وہ فیصلہ کرے۔ رائے پر اصرار نہ کرو،
फैसले पर राज़ी हो जाओ। अल्लाह से मदद लेने का इताअत ही सबब है। अगर कोई ये समझे कि मेरी राय का नतीजा बाद में ज़ाहिर होगा, ये पागल है। इसे के फैसला करने के बाद अल्लाह तबारक व ताला की मदद तो ज़िम्मेदार के साथ हो जाती है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस उम्मत के अंदर मुल्हिम कहलाते थे। अल्लाह की तरफ से उस सही बात उनकी ज़बान पर इल्हाम होती थी उनके दिल पर। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसमें जब आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम उमरा करने आए थे और आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने उमरा करने का इरादा मुशरिकीन की शरारत की बुनियाद पर आपने उमरा का इरादा तर्क कर दिया। हज़रत उमर इतने बड़े सहाबी जो इस उम्मत के मुल्हम कहलाते थे उन पर इल्हाम होता था तो कहा हमें उमरा करना है और आपने फैसला फरमा दिया हमें वापस चलना है। साथ ही अपने राय पर इसरार करते गए अच्छे जज्बे की वजह से। मेरे भाइयो, राय का इसरार अच्छे जज्बे की वजह से राय का इसरार ये बुरा जज्बा हो जाता है और ये नफ्स की ख्वाहिश है। अपने जज्बे को हुक्म पर क़ुरबान किया करो, ये आला किस्म की इताअत है। अल्लाह ने इस पर फतह की खुशखबरी नहीं सुनाई, हालांकि हुदबिया में कोई चीज़ फतह की नहीं थी। तमाम के तमाम शराइत आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि की वसन कुफ्फार के मान लिए थे। अपनी बात को मनवाना इस सियासत का मिजाज है। मानने में कामयाबी है, मनवाने में नाकामी है। भाइयों, मानना हिदायत है, मनवाना जहालत है। हज़रत उमर का इसरार था कि नहीं हमें तो उमरा करना है, लेकिन आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम का फ़ैसला हुआ नहीं हमें उमरा नहीं करना बल्कि वापस जाना है। लेकिन बाद में हज़रत उमर फरमाते थे मैं सारे उमर रोज़े रखे और तौबा की कि मैं हुदबिया में क्यों इस बात पर अड़ा हुआ था, अल्लाह मेरे इस गुनाह को माफ़ फरमा दे। हज़रत उमर मौत तक इस बात पर रोते थे कि मैंने अल्लाह के नबी के सामने राय पर इसरार क्यों किया। वहदत कलिमा भी इसी पर बाकी रहेगी कि अपने साथियों की राय का एहतराम करो। बहुत से ऐसे मौके पेश आए सहाबा के ज़माने में कि किसी चीज़ का मशवरा हुआ और उनमें एक सहाबी नहीं है तो मशवरा इख्तिलाफ़ का ज़रिया बना। हमारे सामने हयातुस सहाबा हो, हमारे सामने सहाबा की ज़िंदगियां हो, मशवरे में इख्तिलाफ़ होता है जब किसी चीज़ को तय किया बग़ैर राय लेकर। ये तमाम बातें समझने की हैं। अबू बकर उमर के दरमियान एक किस्सा पेश आया एक ज़मीन के मसले में। हमारे मशवरे की बुनियाद है सारे आलम में अल्लाह तबारक व तआला का दीन पहुंचाने की फ़िक्र कि सारे आलम में अल्लाह का दीन एक ही सतह पर कैसे पहुंचे। काम का मशवरा हर ईमान वालों से है, इंतज़ामी उमूर का मशवरा इस सिर्फ पुरानों से है। हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के बाद सिद्दीक अकबर के ज़माने में इकरा इब्ने हाबीस और उयना इब्ने हसन फजारी आए सिद्दीक अकबर के पास कि आपके पास जो ज़मीन पड़ी है वो ज़मीन काश्त के काबिल लगी है, अगर आप हमें दे दो तो हम उसको काश्त की खेती के काबिल बना दें। हज़रत अबू बकर ने अपने पास वालों से मशवरा करके ज़मीन इन दोनों को दे दी और हज़रत उमर को इन कागजात का गवाह बनाया। और हज़रत उमर मशवरे में नहीं थे और उनकी हाज़िरी के बगैर सिद्दीक अकबर ने उमर फारूक को गवाह बना दिया। ये दोनों के दोनों पर्चा लेकर हज़रत उमर की खिदमत में गए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने उन पर्चे को लिया और पर्चे को इसी वक्त तक फाड़ दिया, टुकड़े टुकड़े कर दिए। हालांकि ये ख़त सिद्दीक अकबर ने लिखा है, अमीर मोमिनीन ने लिखा है। चुनाच इन दोनों को बड़ा गुस्सा आया और उन दोनों ने हज़रत उमर को बुरा भला कहा। हज़रत उमर ने फरमाया सुनो, हुजूर के ज़माने में इस्लाम कमज़ोर था, इसे तालीफ़ कल्ब के लिए लोगों के दिलों में इस्लाम की मोहब्बत पैदा हो जाए इसलिए लोगों को खेती दी जाती थी, माल गनीमत दिया जाता था, खादिम दिए जाते थे। अब तो इस्लाम मजबूत हो चुका है, कभी भी मैं तुमको ज़मीन नहीं देने दूँगा। और आगे सुनो, अगर तुम अल्लाह तबारक व तआला से मदद भी मांगोगे तब भी अल्लाह तआला तुम्हारी मदद नहीं करेगा। ये दोनों बड़े गुस्से में होकर सिद्दीक अकबर की खिदमत में गए और जाकर कहा पहले अमीर मोमिनीन ये बताइए कि अमीर और खलीफा आप हैं कि उमर हैं। अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया हाँ, हज़रत उमर अमीर बनना चाहता तो बन जाता, और दूसरी रिवायत में है कि उमर ही अमीर हैं। हालांकि एक ज़मीन की बात अभी इन दोनों की बात चल रही थी कि हज़रत उमर के गुस्से उमर फारूक गुस्से में सिद्दीक अकबर की खिदमत में आए और कहा अमीर मोमिनीन ये ज़मीन तुम्हारी है। कहा नहीं नहीं भाई, मेरी ज़मीन तो मुसलमानों की ज़मीन है, फिर तुम साथियों से मशवरा लिए बगैर ज़मीन क्यों दे दी। अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया भाई मैंने अपने पास वाले साथियों से राय ली है, तो फरमाया सबसे मशवरा क्यों नहीं कहा, क्यों नहीं किया। यूँ नहीं कहा कि मुझसे मशवरा क्यों नहीं किया, भाई मुझसे मशवरा क्यों नहीं किया। अबू बकर सिद्दीक ने क्या फरमाया भाई उमर मैं तो पहले कह रहा था ज़िम्मेदार के लिए तुम ही लायक थे, लेकिन तुम गालिब आकर मुझे ज़बरदस्ती अमीर बना दिया। मेरे भाइयों, आपस का जोड़ मशवरे को निखारता है, ज़िम्मेदारों को आपस का जोड़ दरमियान वालों को लाजवाब कर देगा। अल्लाह के वास्ते हम मशवरे की अहमियत को समझे, मशवरे के फ़ज़ाइल को समझे और हमारा हर काम मशवरे की बुनियाद पर हो।
حضرت فرماتے تھے آج جو لوگ ہمارا اکرام کرتے ہیں اور لوگ دنیا میں جو ہمارے بزرگوں نے جو ترقی کی ہیں وہ مشورے کی بنیاد پر کی ہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم مظلوم بنے ہیں مظلوم، لیکن میرے نبی نے فرمایا اگر تمہارا مشورہ تمہارا فیصلہ اگر تمہارے خلاف ہو گیا تو صبر کرنا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، مشورہ تو دیکھو میرے بھائی محبت کا ذریعہ ہے، ظہر کی نماز کے پہلے پہلے مزید نبی میں تشریف لائے تو دیکھا ابو ذر غفاری سوئے ہوئے ہیں، تو آپ نے ابو ذر غفاری کے انگوٹھے کو پکڑ کر کہا قم یا ابا ذر، ابو ذر اٹھو۔ کہا یہ ابو ذر وہ کیسا دین ہوگا، وہ کیسا دین ہوگا جب تمہارے زمانے میں تمہاری مسجد کے قدماء اور عمرا تمہاری قربانی کی ناقدری کریں گے تو کیا کروں گے؟ ابو ذر غفاری نے فرمایا اللہ کے نبی پھر تو میں کیا کر دوں گا، مسجد بدل کے ملک شام چلا جاؤں گا۔ آپ نے کہا سنو، اللہ کے نبی آگے کی بات فرماتے ہیں ایسا ہوگا آپ ملک شام جاؤں گے اور ملک شام میں جانے کے بعد وہاں کے مسجد کے ساتھی وہاں کے پرانے ساتھی وہاں کے علماء اور وہاں کے ذمہ دار آپ کی قربانی کی اور آپ کی رائے کی ناقدری کریں گے تو کیا کروں گے؟ کہا یا رسول اللہ پھر تو میں دوبارہ مدینہ آ جاؤں گا۔ تو آپ نے پھر آگے کی بات بتائی، ابو ذر مدینہ میں آنے کے بعد مدینہ والے آپ کو دوبارہ تانا دیں گے تو آپ کیا کروں گے؟ حضرت ابو ذر نے فرمایا پھر اللہ کے نبی پھر میں ان سے تلوار سے مقابلہ کروں گا۔ تو آپ نے کہا ابو ذر صبر کرتے رہنا یہاں تک کہ تمہاری ملاقات میری آخرت میں حوض کوثر پر نہ ہو جائے، میں حوض کوثر پر تمہاری تمام کی تمام جو تمہارا حق ختم ہوا ہے میں حق اللہ کے سامنے دلوا دوں گا، لیکن کبھی جھگڑا نہ کرنا۔ میرے بھائیو ہم مشورے کی اہمیت کو سمجھے، ہمارا مشورے میں اجتماعیت کب پیدا ہوگی جبکہ ہمارے تمام کے تمام ساتھی مشورے میں چھوٹا بن کے رہے۔ مانا ابراہیم رضی اللہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ ہماری قدر کرتے ہیں قدر اس پر ہم روبے اللہ کے سامنے کہ ہم تو کچھ نہیں کرتے، لوگ ہماری قدر کر رہے ہیں اور ہماری قدر اور ہماری عزت مشورے کی بنیاد پر ہے۔ میرے بھائیو موجوں کی قدر سمندر کی وجہ سے ہے، اگر سمندر نہ ہو تو موجے کیچڑ بن جاوے گی۔ میری اور آپ کی جو عزت ہے وہ تبلیغ کی بنیاد پر ہے، اگر میں اور آپ دعوت کی محنت میں نہ رہے تو کوئی ہمیں بھاؤ بھی نہیں پوچھے گا۔ ہم اللہ سے رو رو کی دعا کرے، حضرت اللہ سے فرماتے تھے دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی اور راتوں کو دعا کرو دلوں کو تڑپانے والی۔ میں اور آپ بھائیو مشورے کے پابند بنے، جتنا مشورے کی پابندی کے ساتھ چلیں گے اللہ ہماری تربیت کرے گا، حقیقی مربی تو اللہ ہے، ہماری تربیت ہوگی، ہماری ہر چیز مشورے کے ساتھ ہو، ہم کبھی بھی بغیر مشورے کے کوئی کام نہ کریں۔ ہمارا نفس ہمیشہ خواہشات کی طرف چلتا ہے اور نفس کو کچلنے کا سب سے بہترین بنیاد مشورہ ہے، اور ہم مشورے فکروں کی بنیاد پر آوے، تقاضوں کو لے کر آوے۔ اللہ کے نبی کے زمانے میں آپ پڑھوں گے جو جب اذان کا مسئلہ آیا نا، اذان کا مسئلہ، تو آپ نے فرمایا بے اذان کرنی ہے تو لوگوں نے الگ الگ رائے دی، کسی نے کہا اللہ کے نبی آگ جلاؤ، کسی نے کہا کہ طبلہ بجاؤ، تو آپ نے کہا یہ تو یہودیوں کا طریقہ ہے اور یہ تو نصارہ کا طریقہ ہے۔ سب اس چیز کو لے کر رات کو گئے اور ایک نئے صحابی عبداللہ ابن زید ابن ابی ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں اذان کے کلمات فرشتے نے سنائے، سب سے زیادہ فکر کو لے کر گئے تھے۔ یہ کام تو فکر کی بنیاد پر کھلتا ہے، جتنی فکر ہوگی کام اللہ تعالیٰ کھولے گا۔ اور صبح حضور کی خدمت میں اگر پوری اذان کے کلمات سنائے، آپ نے فرمایا یہ فرشتے کے ذریعے اذان کے کلمات اللہ نے تم کو سنوائے اور یہ اذان پوری دنیا میں مشروع ہو گئی۔ پوری دنیا میں اذان چالو کرنے کا ذریعہ اللہ نے عبداللہ ابن زید کو ذریعہ بنایا۔ اور میرے بھائی غزوہ خندق میں جتنی بھی برکتیں ہوئی ہیں، کھانے کی برکتیں، یہ تمام کی تمام برکتیں مشورے کی بنیاد پر ہوئی کہ مشورے میں جو انسان مشورے کے ساتھ چلے گا اللہ پاک اس کی تربیت کرے گا۔ اسے میرے بھائیو ہمارے کا ہمیشہ مشورہ ہوتا رہتا ہے، ہمارا ضلع کا مشورہ ہوتا ہے، ہمارے صوبے کا مشورہ ہوتا ہے، ہم اپنے آپ کو مشورے کی بنیاد پر چلا بھی انشاءاللہ تو موت تک چلتے رہیں گے، ہماری تربیت ہوتی رہے گی۔ اللہ ہمیں چھوٹا بن کے زندگی گزارنے کی اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اور بھائیو مشورے میں چلنے میں میری اور آپ کی تربیت ہے، میرے اور آپ کی تربیت مشورے کے اندر چلنے پر ہے۔ جو انسان مشورے کے اندر چلے گا اللہ تعالیٰ اس کو آگے بتائیں گے۔ موشا فرماتے تھے کہ جو نیچے سے اوپر آئے گا اس میں ہوگا خلوص، اس لیے ہم چھوٹے بن کے کام کریں، چھوٹے بن کے کام کرتے رہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا بنا دے گا۔ اور میرے بھائیو اپنی خود کی نگرانی کریں، ہاں روزہ ہم اپنی نگرانی کریں اور دوسروں کی نگرانی میں رکھیں، جیسے بیمار خود پرہیز کرتا ہے اور ڈاکٹر کی نگرانی میں بھی رہتا ہے، ورنہ میرے بھائیو آزادی ہو جاتی ہے۔ مولانا سمیع خان صاحب مکی نے ایک مرتبہ فرمایا اپنے اوپر ٹوکنے والا مقرر کرو، یعنی نگراں رکھو، یہ غرور سے نکلنے کے اسباب ہیں، غرور سے نکلنے کے اسباب ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی میری اور آپ کی تربیت کرے گا، اللہ تعالی ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ ٹھیک ہے بھائی مشورہ شروع کریں۔